अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस दुनिया में आने वाला हर इंसान माँ के पेट से पैदा होता है। उसका वजूद गोश्त और हड्डियों पर मुश्तमिल होता है। उसकी रगों में खून दौड़ता है, जिससे ज़िंदगी का सफ़र रवां दवां रहता है। यही इंसान जब बड़ा होता है तो अपने जैसे दूसरे इंसानों का दुश्मन बन जाता है। उसकी दूसरे इंसानों से दुश्मनी और नफ़रत मज़हब, कौमियत, रंग और नस्ल और हसद की सीढ़ी चढ़कर दरिंदगी इख्तियार कर लेती है। जब इंसान दरिंदा बन जाता है तो उसकी निगाह में इत्तेहाद व इत्तफ़ाक़, इंसाफ, अखलाक और दीन की खूबसूरत तालीमात कोई हकीकत और मानी नहीं रखती। इसे दूसरा इंसान सिर्फ एक ऐसा जलील व हकीर दुश्मन दिखाई देता है जिसे चीरना फाड़ना वो अपना मजहबी और कौमी फरीज़ा समझता है। असर हाज़िर में जब हम मगरब, मशरक़, शुमाल और जनूब में वाक़या ममालिक की तरफ नज़र दौड़ाते हैं तो हमें दिखाई देता है कि इन ममालिक के हुक्मरान और आवाम शदीद करब में मुब्तला हैं और शदीद करब में मुब्तला होने और दर्दो अलम की संगीनी से आशना होने के बावजूद दूसरे ममालिक के बशिंदों को ज़ेर नगी करके मुजालिम ढाने के लिए ख़ुद को तैयार पाते हैं। अमेरिका में बसने वाले अफराद समझते हैं कि वह तभी अमन में रह सकते हैं जब दुनिया के तमाम ममालिक इनकी ज़ालमाना ग़ुलामी इख्तियार करते हैं। और इस तरह की ख्वाहिश यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, एशिया और मशरिक़ वस्ता के ममालिक और अफराद को भी है। यही वजह है कि तमाम ममालिक एटमी हथियार हासिल करना चाहते हैं ताकि बवक्त ज़रूरत इंसान कहलाने वाले इंसान नुमा दुश्मनों की आने वाली नस्लों को भी इबरत का निशाना बना दें। और इस किस्म की नापाक ख्वाहिशात रखने वाले ममालिक की अंदरूनी हालत भी नहायत दर्दनाक है। इन ममालिक में बसने वाले अरबों इंसानों की किस्मत के फैसले मुट्ठी भर उम्रा करते हैं। इस तरह की सूरत हाल सिर्फ अमीर ममालिक तक महदूद नहीं है। अफ्रीका जैसे गरीब और मुहताज ममालिक में भी चंद दौलतमंद अफराद अपनी दरिंदगी और हुक्मरानी कायम रखने के लिए अपनी आवाम को कसम पुरसी में मुब्तला किए हुए हैं। सबसे ज़्यादा बुरी हालत में हमें मुसलमान ममालिक दिखाई देते हैं जहाँ दीनी और दुनियावी जहालत के मुहेब साए छा चुके हैं। अरब ममालिक इस तरह एक दूसरे के दुश्मन बन गए हैं कि हमसाया मुसलमान ममालिक में बसने वाले अरबी भाइयों के जले, कटे और फटे लाशें देखकर खुशी के शादियाने बजाते हैं। इराक और लीबिया जो तरक्की की तरफ गामजन ममालिक थे, तबाह बर्बाद हो चुके हैं। इन दिनों इन ममालिक के अवाम इलाकों और फ़िरकों को बुनियाद बनाकर एक दूसरे के गले काट रहे हैं। मुल्क शाम खंडर बन चुका है, हज़ारों लोग मारे जा चुके हैं और लाखों अफराद महाजरीन बन चुके हैं। इस अजीम कत्लेआम की वजह शिया और सुन्नी फसाद भी है। सऊदी अरब और चंद दूसरे अरब ममालिक के अलावा चंद मगरबी ममालिक सुन्नी बागियों की मदद कर रहे हैं। ये मदद इसलिए है कि हुक्मरान शिया मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं। इस जंग के नतीजा में मुसलमान कहलाने वाले शिया और सुन्नी अवाम कट मर रहे हैं। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान भी मुट्ठी भर अशराफिया की ज़ालमाना कार्रवाइयों की ज़िद में हैं। इन दोनों ममालिक में बसने वाले अफराद बेबसी की तस्वीर बने अपने प्यारों के लाशें दिन रात उठा रहे हैं। जंगली दरिंदे नाहक बदनाम हैं। इनसे ज़्यादा खूंखार दरिंदे घरों, गलियों, कस्बों, शहरों और मुल्कों में इंसानी शक्ल सूरत में दंदनाते फिरते हैं। काश असर हाज़िर के इंसान चींटी की ज़िंदगी का मुशाहदा ही कर लें। इनके इत्तेहाद व इत्तफ़ाक़, इसार, मोहब्बत और यगानत, खलूस व वफ़ा, मेहनत व ईमानदारी, दिफा, आदाब हुक्मरानी और आवाम की ज़िम्मेदारियों जैसे औसाफ से सबक सीख लें। जोशमली आबादी जो कि बहुत आशिक मिजाज शख्स थे, मगर वो एक बहुत ही नरम दिल रखते थे।
انہوں نے کہا تھا ہر چند مستقبل انسانی بے حد روشن ہے، اور مجھ کو یقین کامل ہے کہ یہ دوزخ زمین ایک دن جنت بن جائے گی۔ یہ درندہ آدمی انسان کے مرتبے پر فائز ہو کر دم لے گا۔ نہ عدالتیں ہی رہیں گی، نہ فوجیں، نہ پولیس، نہ اسلحہ سازی کے کارخانے۔ پیری مستقل جوانی بن جائے گی، موت کا گلا گھونٹ دیا جائے گا، زندگی کی پیشانی پر حیات ابدی کا تاج رکھ دیا جائے گا، شمس و قمر ہمارے پاؤں چومیں گے، ہم مشتری میں اگر ناشتہ کریں گے تو زہرا میں رات کا کھانا کھائیں گے، قوائے کائنات خدمتکاروں کے مانند ہمارے برآمدوں میں کھڑے رہا کریں گے، لیکن اس میں لگیں گے بھی لاکھوں برس، جبکہ میری ہڈیاں تک بھی باقی نہیں رہیں گی۔ اس تصور سے جو ایک دن ایک ٹھوس حقیقت بننے والا ہے، ہر چند میرے دل کو بڑی تسکین ہوتی ہے، پھر بھی یہ خرش رہ جاتی ہے کہ میں نے مانا کہ کل وہ آئیں گے، میں نے مانا کہ کل وہ آئیں گے، عقل ہے راہ ہے آج کیا کیجیے۔ آج تو انسان اس قدر آفات میں گھرا ہوا ہے کہ دل چٹکی میں عملہ کرتا ہے۔ جب کسی مفلس کے گھر کے چولہے میں آگ روشن نہیں ہوتی، میرے سینے سے دھواں اٹھنے لگتا ہے۔ جب کسی یتیم کی پسلیاں نکلی نظر آتی ہیں، میرے بدن میں خود اپنی ہڈیاں چبھنے لگتی ہیں۔ جب کسی گوشے سے رونے کی آواز آتی ہے، میری کمبخت آنکھیں آنسو بہانے لگتی ہیں، اور جب کسی گھر سے بھی جنازہ نکلتا ہے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ جنازہ خود میرے ہی گھر سے نکل رہا ہے۔ ہر چاند امریکہ ظالم ہے اور ویتنام مظلوم، لیکن ویتنام کے مظلوم شہیدوں پر ہی نہیں، امریکہ کے ظالم مقتولوں پر بھی ماتم کرنے پر مجبور ہو جاتا ہوں۔ اللہ نہ کرے کہ کسی بدبخت کے سینے میں ابول انسان کا دل دھڑکنے لگے۔ خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے۔ یہ ایک ناقابل ابطال حقیقت ہے کہ انفس و انفاق یعنی تمام ذی حیات و غیر ذی حیات، وحد الناصر، وحد الخمیر، وحد الاقوام، وحد العلت، وحد النسل اور وحد الاصل ہے۔ اسی طرح وحد النسل ہے، جس طرح پلاسٹک کے کھلونے اور پلاسٹک کے پھول ہر چند اسماء، اشکال اور اجسام کے اعتبار سے تمام کھلونے اور پھول ایک دوسرے سے قطعی طور پر مختلف و متضاد نظر آتے ہیں، لیکن اگر انہیں پگھلا دیں گے تو پلاسٹک کے سوار کچھ باقی نہیں رہ جائے گا۔ اور سب سے بڑی قیامت تو یہ ہے کہ جاہل، ہوس پرور اور لعین سیاست نے اپنے شیطانی جذبات کی آسودگی کی خاطر انفس و آفاق کی اس وحدت کو ایک دوسرے سے نفرت کرنے والی کثرت میں تبدیل کر کے رکھ دیا ہے۔ ارباب سیاست کا یہ خیال ہے کہ دانائی اسی میں ہے کہ نادانوں کو ثقافت، لسان، اوطان اور ادیان میں الجھا کر چھوٹی چھوٹی برسر جنگ ٹولیوں میں تقسیم کر دیا جائے اور پھر بڑے اطمینان کے ساتھ ان پر فرما روائی کی جائے۔ انہوں نے انتہائی بددیانتی کے ساتھ بین الاقوام کی ترکیب تراشی ہے اور بنی نوع انسان کو جو مشرق سے لے کر مغرب تک صرف ایک قوم ہے، زبانوں، وطنوں، دینوں اور رنگوں کی اویسوں میں مبتلا کر کے پوری دنیا کو جہنم بنا رکھا ہے۔ لطف تو یہ ہے کہ وہ بانیان فساد خود تو سلامتی کے گوشوں میں دب کے بیٹھے ہیں اور روٹی کی خاطر اپنے بھائیوں کی جانیں دینے والی فوجوں کو للکار دیا ہے کہ وہ خون کی ہولی کھیلتے پھریں۔ جہالت کی لے اس قدر بڑھ چکی ہے کہ خود بڑے بڑے تعلیم یافتہ افراد بھی اس دھوکے میں آ چکے ہیں کہ ہم پاکستانی، ہندوستانی، افغانستانی، ترکستانی اور انگلستانی ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ ہر فرد یہ سمجھتا ہے کہ میں ہندو ہوں، مسلمان ہوں، عیسائی ہوں، زرتشی ہوں، یہودی ہوں، لیکن ان سادہ لوگوں کے ذہنوں میں یہ تصور اجاگر ہی نہیں ہوتا کہ میں انسان ہوں، سب سے پہلے انسان ہوں، اور اس کے بعد کچھ اور۔ جو کرے گا امتیاز رنگ و خون مٹ جائے گا، جو کرے گا امتیاز رنگ و خون مٹ جائے گا، ترک خرگاہی ہو یا عرابی والا لوہر۔ معزز ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام۔ اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ انسانوں کو انسان بننے کی توفیق دے، جو کہ اس وقت کچھ اور ہی بنتے چلے جا رہے ہیں، اور آگ اور خون کا یہ کھیل جلد ختم ہو، چاہے وہ پاکستان ہو یا امریکہ ہو، ہر جگہ پر یہ لہر جو خونی لہر ہے
اللہ تعالیٰ اس کا خاتمہ کرے اور انسانوں کو صراط مستقیم عطا فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔